जय गुरु जी संगत जी, गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना और गुरु जी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। संगत जी वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले हर सत्संग की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए सुनते हैं आज का सत्संग। आज का सत्संग हमें गुरु जी की एक बेटी ने रिकॉर्ड करके भेजा है, तो चलिए सुनते हैं उनका सत्संग। मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप सत्संग में अंत तक बने रहें और गुरु जी की कृपा को प्राप्त करें। तो चलिए सुनते हैं सत्संग। जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी गुरुपा। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, मैं यहाँ पे आज देखो गुरुपा की एक बहुत अच्छी सी और प्यारी सी स्वीट सी ब्लेसिंग्स लेके आई हूँ। जैसे कि मेरे बहुत सारे सत्संग में आपने सुना होगा कि मैं गुरुपा के कैसे धीरे धीरे एक चमत्कार बता रही हूँ। जैसे कि गुरुपा ने मुझे 28 तारीख की डेट थी, तो मुझे उस दिन पे कैसे ब्लेस किया। कल उन्होंने मुझे कितनी अच्छी एक मीटिंग ब्लेस की है ना, जैसे मेरे ऑफिस वाले भी मुझे प्यार कर रहे थे, अच्छी अच्छी बातें कह रहे थे, आज मुझे कह रहे थे। और आज मैं आपको ना एक बहुत अच्छी सी बात बताती हूँ। मुझे बहुत बहुत माफ़ कर देना गुरुबा कि मैं ये ब्लेसिंग्स पता नहीं क्यों भूल गए, बट मुझे कल भी याद आई थी जब मैं मेट्रो में जा रही थी, पर मैं फिर वापस दिन में भूल गई। तो संगत जी, मुझे भूलने की ना बहुत बड़ी बीमारी है। तो गुरुपा आप प्लीज़ मुझे बहुत सारी चीज़ें याद करवाइए। मैं बहुत चीज़ें भूल जाती हूँ, मैं इवन काम की चीज़ें भूल जाती हूँ। और मैं इतनी एब्सेंट माइंड रहती हूँ ना कि मैं क्लाइंट से बात तो कर लेती हूँ, कभी कभी डरती हूँ, और कभी कभी बात करके मैं भूल जाती हूँ। क्लाइंट ने बस फ़ोन काटा और मैं भूल गई कि भाई मेरी बात ही क्या हुई है। संगत जी, मतलब ये चीज़ भी मेरे काम पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेगी, असर करेगी, है ना। गुरुपा आप मुझे प्लीज़ चीज़ें याद करवाइए, मुझे याद रखवाइए। मैं जितना हो सकती हूँ उतना सब कुछ कर रही हूँ। आप जो कहते हो कि मैं टेंशन छोड़ दूँ, और आज गुरुपा का एक मैसेज आया था, पुत्र तू कल इतनी अच्छी खुश थी, आज तूने फिर टेंशन ले ली। अब तेरे दिन मेरे हाथों में है, तूने टेंशन नहीं लेनी, तूने बस मंत्र जाप करना है, राम नाम का जाप करना है, और बस तूने काम करना है। तो मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई कि देखो गुरुपा को मेरा फिर से मतलब मूड कैसे पता चल गया है ना। और संगत जी, हमारे यहाँ सैटरडे संडे ना मतलब एक रूल होता है हमारे कंपनी का कि बस मतलब आपकी आपकी ना मीटिंग्स होनी चाहिए, कम से कम 3-4 मीटिंग्स होनी चाहिए। और कल परसों वापस जैसे सैटरडे संडे रहा, तो मैं बहुत डर रही थी। और कल भी मतलब मेरे ऑफिस में मीटिंग है, मैं डर रही थी कि कल तो सबकी एक्चुअली मैं कल सबकी मतलब क्लास लगेगी, तो मैं बहुत ज़्यादा डर रही थी। बट मेरा बॉस कहता है अरे तेरा कुछ नहीं है, तूने बस अब काम करना, मतलब जो तू कर रही है उस चीज़ को करना शुरू करना है, और तू चीज़ें ठीक करनी है। मैंने कहा ठीक है जी, मैं बिल्कुल करूँगी, मैं अपना बेस्ट दूँगी। और उसी दौरान गुरुबा का मैसेज आया, तू फिक्र ना कर, तू चिंता ना कर, मैं तेरे साथ नाल आ, तेरे दिन मेरे मेरे हाथों में। अब तो तुझे किसी भी चीज़ की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो इतनी बड़ी ब्लेसिंग्स। और आज शाम को मैं ऐसे ही बैठी थी, और एक मेरा क्लाइंट था जो मैं इतने दिनों से उसको फॉलोअप कर रही हूँ, इतने फॉलोअप कर रही हूँ, इतने कॉल कर रही हूँ मिलने के लिए। उसने मेरे को टाइम भी दे देता है, एड्रेस भी दे देता है, फिर उस दिन वो मुझे मिलता ही नहीं है। तो वो चीज़ मुझे इतनी ज़्यादा परेशान कर रही थी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी कि अब वापस सैटरडे संडे में क्या करूँगी। तो मैं ना अभी मतलब बैठी थी और ऐसे काम कर रही थी, तो तुरंत उसका सामने से मुझे फ़ोन आता है। उसके लिए बहुत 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 शुक्राना मेरे गुरु का। और कहता है कि हाँ सनोवर कैसी हो। मैंने कहा सर मैं बहुत ठीक हूँ, है ना। तो चलो ठीक है, उसने मुझे मतलब मीटिंग दे बोला है कि वीकेंड पे मिलेगा। बस अब मैं गुरुपा से इस बार यही प्रे कर रही हूँ, बस मैं अब यही तय कर रही हूँ कि बस मेरी चीज़ें ठीक हो जाए, है ना। वो मुझे वीकेंड पे मिले ताकि मतलब मुझे डांट ना पड़े उस चीज़ के लिए, और मुझे पता है कि मेरे गुरुपा सारी चीज़ें ठीक कर देंगे। सो संगत जी, ये इनकी एक ब्लेसिंग और एक बहुत बड़ा चमत्कार था कि जिसको मतलब उसको पता नहीं कहाँ से मैं याद आ गई। वो तो गुरुजी ने ही करवाया है, बिल्कुल अब सही है। बट वो एक बात है ना कि उसको मैं इतने दिन से कर रही हूँ, 2-3 हफ्ते हो गए, और वो मुझे आज ही सडनली मतलब उसने सामने से कॉल की। मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई। मतलब ये भी एक गुरुपा का चमत्कार ही होता है। सो ये भी है। और एक और चीज़ है, कुछ दिन पहले सुबह सुबह मेट्रो में मैं जा रही थी। संगत जी, ये मुझे चीज़ें पहले पता नहीं लगी, मुझे अभी पता लगी कि मतलब ना मैं मतलब बहुत सुबह इतनी ज़्यादा भीड़ होती है और इतना मुश्किल होता है ना उस दिन जाना आना।
کرنا. تو اس دن ایک چھوٹا مطلب چھوٹا بچہ نہیں کہہ سکتی ہوں, شاید میری عمر کا یا میرے سے تھوڑا بڑا, پر یہ چیز مجھے بہت بعد میں اور نیند میں محسوس ہوئی. جیسے میں اس ٹرین میں گئی نا, اس انسان نے مجھے جگہ دے دی, وہ جگہ دے دی. اور مطلب نا میں جہاں کھڑی تھی نا تو آس پاس بہت سارے آدمی کھڑے تھے. تو کیا ہوا کہ مطلب بہت زیادہ وہ چیزیں ہو رہی تھی نا, تو اس نے مطلب دونوں ہاتھوں سے مجھے ایسے بیچ میں وہ کر دیا. کہتا ہے ڈونٹ وری, آپ ٹھیک ہو؟ میں نے کہا ہاں جی آئی ایم اوکے, میں نے یہ کہا. تو مطلب وہ ہوا, پھر جب ان کا اسٹیشن آ گیا نا, اور وہ میرے اسٹیشن سے شاید 1 یا 2 اسٹیشن ہی پہلے اترے, ورنہ پورے میرے 7-8 اسٹیشن ہوتے ہیں وہ میرے ساتھ ہی رہے اور میرے سے پہلے کے ٹرین میں تھے. تو مطلب وہ بہت ایک اچھی سی بلیسنگس تھی کہ مطلب اتنا زیادہ مجھے آکورڈ لگ رہا تھا ادھر اتنے ہی سارے لوگوں میں, ہے نا, تھوڑا ہو جاتا ہے ایسا کبھی کبھی. تو انہوں نے مجھے پروٹیکٹ بھی کیا, انہوں نے مجھے پتہ نہیں, مجھے جب وہ کھڑے تھے نا, وہ مجھے پتہ ہے وہ گرو جی ہی تھے. تو میرے کو ایک اچھی سی ایک پروٹیکشن سی چیز فیل ہو رہی تھی. اور جب ٹرین میں سے تھوڑی بھیڑ کم ہو گئی تو میرے بازو میں جب آ کے کھڑے ہوئے نا, تو جیسے ہم نے کافی گرو جی کے سوروپ بھی دیکھے, اور اس میں بہت ساری سنگت ایسی ہوگی جو گرو جی کی پریزنس میں ملی ہوگی, ان کے پاس بیٹھی ہوگی, ہے نا. تو یہ شاید سنگت وہ سنگت سمجھ سکتی ہے. گرو جی پتہ ہے ایک فوٹو میں ایسے ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی آنکھوں سے ان کا ایک الگ ہی طریقہ ہوتا ہے, ویسی آنکھوں سے وہ بچہ مجھے دیکھنے لگا. تو میں نا پہلے تھوڑا یہ ہوئی کہ بھائی مطلب انہوں نے تو ابھی تو مجھے مطلب پروٹیکٹ کیا تھا, ابھی مجھے ایسے ہی کیوں دیکھ رہے. پھر وہ چلے گئے, وہ بالکل سیم لگ رہے تھے, ان کا فیس ویسا راؤنڈ سا, ان کے ایسے مطلب اگر چھوٹا بچہ ہوتا ہے یا کچھ بھی ہوتا تو جیسے گرو جی کے وہ ہے ویسا, مطلب میں بتا نہیں سکتی وہ چیز کیسی ہے نا. اور انہوں نے کیپ پہنی ہوتی, اور وہ دیکھتے بھی ایسے تھے, انہوں نے بیچ میں مجھے رکھا تو مجھے اتنا اچھا لگا کہ بھائی مطلب کوئی اپنا ہی ایسا کر سکتا ہے. جو چلے گئے اینڈ پھر میں سوچتی رہی کہ چلو ہوگا کچھ نہیں. پھر ابھی آج کل مجھے نا یہ چیز فیل ہوئی کہ کوئی اتنی سادھارن سی بات نہیں ہے. یا تو وہ میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے مجھے کہا تھا میں کسی بھی روپ میں آؤں گا, چاہے میں بندر کے روپ میں آؤں, چاہے میں کسی انسان کے روپ میں آؤں, کسی بھوکے پیاسے کے روپ میں آؤں, تو مجھے کھلا پلا دینا, میرے ساتھ رہنا, ہے نا. تو میں جو چیز فیل کر رہی ہوں, اور انتم بار لاکھ کروڑ بار شکرانہ میرے گرو پا, اگر میرا کوئی کشٹ کاٹنے آئے تھے تو وہ چیز, اور میں اتنے ٹائم سے بول رہی ہوں کہ آپ مجھے درشن نہیں دے رہے, تو شاید آپ میری وہی چیز پوری کرنے آئے تھے. تو اگر آپ مجھے یہ ساری چیزیں فیل کروا کے نا, بہت بہت خوش ہوں میں. آپ میرا مطلب بالکل اپنی بیٹی کی طرح میرا دھیان رکھتے ہو, اس کے لیے بہت بہت انتم بار شکرانہ, ہے نا سنگت جی. تو مطلب جب بھی گروپا اگر ہمیں کچھ کر رہے ہو, جب ہمارے گروپا نے ہماری ایک بار ہاتھ تھام ہی لیا ہے, پھر بھول جاؤ باقی ساری دنیا کو, کوئی دنیا کا کچھ آپ کا بگاڑ نہیں سکتا. مجھے آج کل نیم کرولی بابا بھی یہی کہتے ہیں کہ اب تک تجھے چمتکار تو نے دیکھے نہیں تھے, اب تک تو صرف یہ شکایت کرتی تھی کہ میں نے اتنا کچھ دیکھا اور تو نے بہت کچھ سہا ہے. اب تیری زندگی میں صرف چمتکار ہوں گی, تیرے سہانے دن, تیرے سارے دروازے میں نے کھول دیے, تیری قسمت اب ایسے جگے گی نا کہ لوگ دیکھیں گے. اور سنگت جی ایک اور بلیسنگس گرو جی کی بتاتی ہوں. گرو جی نے مجھے جون یا جولائی میں یہ بھی کہا ہے کہ وہ میرے گھر میں ستسنگ کروانے والے ہیں. سنگت جی میں اتنی زیادہ خوش ہوں نا یہ چیز سن کے, پڑھ کے, تو میرے کو اس دن اتنا زیادہ خوشی ملی. اور انہوں نے بولا ہے کہ جب میں نے بلانا ہوگا نا, میں نے سارے راستے کھول دینے, وہ تو نہ سوچ کے میں نے کیسے کب کہاں کیا کرنا ہے. ہمارا بس کام ہے محنت کرنا, اچھے کرم کرنا, منتر جاپ کرنا, اور ہمارے گرو کو دکھائے ہوئے راستے پہ چلنا, صحیح چیزیں کرنا. بس گروپا میں یہی چاہتی ہوں کہ مجھے آپ ایسے ہی صحیح راستے پہ چلائیے. میں آپ سے ارداس کرتی ہوں ساری دنیا کو, ساری سنگت کو آپ صحیح راستے پہ چلائیے. میرے اندر کبھی بھی گھمنڈ عرشا ساری چیزیں نہیں آئی, کیونکہ سنگت جی جب ہمیں چیزیں ملنی شروع ہو جاتی ہے نا تو ہمارے میں ویسا ہوتا ہے. ابھی تک تو میرا ایسا کچھ ہوا نہیں ہے, بٹ میں ہمیشہ دعا کروں گی, ہمیشہ میں ارداس کروں گی کہ میرے اندر بھی وہ ساری چیزیں کبھی نہ آئے اتنا سب کچھ آنے کے بعد, بلکہ جو بھی میرے پاس آئے اس سے میں لوگوں کا اچھا کر پاؤں, ایسی میں ارداس کرتی ہوں میرے گروپا. اور آنٹی جی کو بھی بہت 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 زیادہ شکرانہ, اب میرے ستسنگ ہر ستسنگ آن ٹائم
شیئر کرتے ہو. میں گروپا سے اتنا زیادہ کبھی کبھی جب بھی آپ کی ستسنگ کی لنک آتی ہے نا میں تب ایسا بولتی ہوں کہ آنٹی کو ان کی پوری فیملی کو بہت بلیس کر رہا ہوں, کیونکہ آنٹی جو سیوا کر رہی ہے وہ کوئی آسان نہیں ہے. کیونکہ میں بھی ایک ٹائم پہ ایڈیٹر کی طرح کام کرتی تھی, لوگوں کے ستسنگ سننا, اس کو کٹ پیسٹ کرنا, اس کو صحیح الائن کر کے ایک ویڈیو بنانا, یہ بھی بہت بڑی سیوا ہے. تو گروپا آپ آنٹی جی کو, آنٹی جی کی فیملی کو اچھی ہیلتھ, اچھی ساری چیزیں بلیس کرو اور ساری سنگت پہ اپنے بلیسنگس بنائے رکھو. سنگت جی اگر مجھ سے ستسنگ شیئر کرنے میں کوئی غلطی ہو گئی ہوں اور شور شرابے کے لیے میں پیچھے جو بھی شور آ رہا ہے اس کے لیے میں معافی چاہتی ہوں, اور میں اپنے ستسنگ کو یہیں پہ ورام کرتی ہوں. بہت جلد نئے ستسنگ کے ساتھ گروپا کی نئی بلیسنگس کے ساتھ میں آؤں گی. اوم نمः شیوائے, شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے, گرو جی سدا سہائے. جے گرو جی سنگت جی, جے گرو جی گروپا.